بھیج دے سکتے اپنے ملک، پھر بیچارہ مستحق ہو گیا، سمجھ رہے ہیں؟ یا پھر کوئی آپ سفر پہ نکلے، جانے کے بعد والیٹ چوری ہو گیا، کارڈ وغیرہ سب چلے گئے، فلاں ہو گئے، اب آپ کیا کریں، کیسے جیے، تو کوئی آپ کی زکوٰۃ سے مدد کر سکتا ہے۔ وابن سبیل، اور یہ الفاظ پہ غور کیجیے، ابن سبیل، سبیل کہتے راستہ، ابن سبیل راستے کا بیٹا کہا اللہ نے، کس کو؟ مسافر کو۔ کیوں؟ تو مسافر جب سفر میں نکلتا ہے تو اس کا راستہ اور وہ دونوں ہوتے ہیں بس، تو کہا راستے کا بیٹا، مطلب کوئی نہیں تھا اس کا سہارا، مطلب جیسا وہ راستے جہاں ہیں بس وہی اس کا جو ہے نا، اب ابن سبیل کہا اس کو، راستے کا بیٹا کہا اس کو، چونکہ آدمی بہت مجبور ہو جاتا ہے سفر میں، ٹھیک ہے؟ تو